ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اسماء و صفات سے متعلق آج کا جو درس ہے اس میں یہ بات آپ کے سامنے رکھی جائے گی انشاءاللہ کہ اللہ رب العالمین کی صفات اور اس کے اسماء حسنہ میں الحاد کا کیا معنی ہوتا ہے، اس کی کیا صورتیں ہوتی ہیں. اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورة الاعراف میں وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. اللہ رب العالمین کے لیے اسماء حسنہ ہیں، تم انہی ناموں سے اللہ کو پکارو، انہی ناموں سے دعا کرو، اور ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اللہ تعالیٰ کے ناموں میں الحاد کرتے ہیں. وہ الحاد کرتے ہیں کیا مطلب، اس کا معنی مفہوم وہ آج ہم جانیں گے انشاءاللہ. الحاد عربی زبان کا لفظ ہے. عربی زبان میں لحد کے معنی آتے ہیں ایک جانب جھک جانا، کسی چیز کی طرف مائل ہو جانا، یہ اس کا معنی ہے. ہم کہتے ہیں نہیں قبر کے سلسلے میں یہ لحد، کیا مطلب، بغلی قبر کو بولتے ہیں جو درمیان میں براہ راست نہیں ہوتی ہے بلکہ قبر جو ہے کھودنے کے بعد اسے ایک دائیں جانب الگ سے کھودا جاتا ہے، تو اس کو لحد کہتے ہیں. تو عربی زبان میں ایک طرف کے میلان کو، ایک طرف جھک جانے کو، کسی چیز کی جانب مائل ہو جانے کو لحد کہا جاتا ہے عربی زبان میں. قرآن مجید میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے اس کے اصل معنی میں بھی، اور جس چیز سے منع کیا گیا ہے اصطلاحی معنی میں اس معنی میں بھی استعمال ہوا ہے. جیسے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ایک جگہ پر ارشاد فرمایا سورة النحل میں وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرُ لِسَانُ الَّذِي يُلْحِدُونَ إِلَيْهِ أَعْجَمِ وَهَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌ مُبِينٌ. اس آیت کریمہ کے سلسلے میں بات یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر جب قرآن نازل ہوا اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے لوگوں کو پڑھ کر کے سنائے تو کفار مکہ نے آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر جو طرح طرح کے الزام دھرتے تھے، ایک تہمت آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر یہ بھی لگائی گئی کہ مکے سے باہر ایک شخص رہتا ہے جو ایک عجمی ہے، ایک عجمی انسان، عربی نہیں، ایک عجمی، یہ اس کی صحبت میں جا کے بیٹھتے تھے تو اس سے جا کے سیکھ کے آ گئے ہیں. یعنی الزام بھی لگائے تو عقل استعمال کر کے نہیں، دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے کچھ بھی کہہ دیے. تو قرآن نے کہا، اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ نَعْلَمْ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرْ، یعنی ہمیں اس کا اچھی طرح علم ہے، اللہ نے کہا کہ یہ کفار کہتے ہیں کہ محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم کسی بشر نے یہ کلام سکھایا ہے. اللہ نے کہا کہ لسان الذی یلحدون الیہ اعجمی، یعنی یہ ایک ایسی زبان ہے، عربی زبان میں ہے نا قرآن، یلحدون الیہ اعجمی، یعنی اس زبان کو جس زبان میں قرآن نازل ہوا ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جس انسان سے سیکھ کے آئے ہیں وہ ایک عجمی کی طرف مائل کر رہے ہیں، اس بات کو اس کی طرف پھیر رہے ہیں. یہ لوگ اس بات کو کس کی جانب پھیر رہے ہیں، ایک عجمی کی جانب، جبکہ وَهَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌ مُبِينٌ، تم جیسے فصاحت والے، عربی زبان میں مہارت رکھنے والے، تم جیسے لوگ اس جیسے کلام کو نہیں لا سکتے، ایک عجمی انسان کیا لا سکتا ہے اس کلام کو.
بات واضح ہوئی؟ تم ہی نہیں لا سکتے جنہیں ناز ہے، یہ ہمارا موضوع نہیں ہے، لیکن اس لفظ کو بتلانا چاہ رہا ہوں. قرآن نے کہا لسان الذی یلحدون الیہ، یعنی یہ وہ زبان ہے جو وہ اس زبان کو ایک عجمی کی طرف منسوب کر رہے ہیں، اس کی طرف اس کو مائل کر رہے ہیں. ایک عجمی نے اللہ کے رسول کو سکھایا ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتراض بھی یعنی ایسے کیے ہیں کہ آپ خود ہی ہنسیں گے اس پر. کفار سے ایسی بات کہی گئی. یہ کلمہ، یہ لفظ اپنے اصل معنی میں یعنی کسی چیز کی طرف مائل ہونا، قرآن مجید میں اور بھی مقامات پر استعمال ہوا ہے. سورۃ الکہف میں، سورۃ الجن میں، سورۃ الجن میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، اللہ کے رسول سے کہا گیا صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے اللہ کا فرما بردار ہونا ہے، اگر میں اللہ کا فرما بردار نہ رہوں، اللہ کی باتوں کو نہ مانوں، اور مان لو کہ اللہ مجھے پکڑنا چاہے، تو پھر مجھے کون بچائے گا؟ قل انی لن یجیرنی من اللہ احد ولن اجد من دون اللہ ملتحدا. ملتحدا لحد سے، یعنی قل انی لن یجیرنی من اللہ احد، کہ اے اللہ کے رسول آپ بتلا دیں لوگوں کو صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کوئی دوسرا مجھے پناہ نہیں دے سکتا. ولن اجد من دون اللہ، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی کو نہیں پاتا ہوں ملتحدا، جس کی طرف میں جا کے پناہ لوں، یعنی جس کی طرف میں مائل ہو جاؤں، جس سے جا کر کے میں جڑ جاؤں، ایسا کوئی ہے نہیں. تو یہ چیز ہے. کیا آیت کریمہ ہے؟ ولن اجد من دونہ ملتحدا. اب اس میں بھی ملتحدا یہ لحد ہی سے یہ لفظ ہے. اب غور طلب بات یہ ہے کہ عربی زبان میں یہ جو لفظ ہے، اصطلاحی معنی میں جب ہم کہتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں، اللہ تعالیٰ کی صفات میں لحد کہتے ہیں، تو اس کا کیا معنی، مفہوم، مطلب ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام، اللہ کے صفات، اللہ نے جن معانی میں بتلایا ہے، اللہ کا جو نام جو صفت اللہ نے بتلائے ہیں، ان ناموں کو چھوڑ کر دوسرے نام لینا، یا ان ناموں کے اندر جو معنی ہے اس کا معنی وہ لینے کے بجائے کچھ اور معنی لینا، یا اللہ کے کچھ نام لینا اور کچھ نام نہیں لینا، کچھ صفات ماننا اور کچھ صفات نہیں ماننا، یا اللہ کی جانب کچھ چیزوں کو منسوب کر دینا جو اللہ نے نہیں کہے ہیں، یہ سب چیزیں آتی ہیں اللہ رب العالمین کے لیے الحاد، جسے اللہ نے منع فرمایا. اس کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں، میں ایک ایک شکل آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اس کی ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں، اس کی صفات میں الحاد سے اللہ نے منع فرمایا، یعنی کجروی سے، یعنی اللہ رب العالمین کے ناموں میں، اس کی صفات میں الحاد کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے وہ نام دینا جو اللہ رب العالمین نے اپنے لیے پسند نہیں کیا ہے، یا اپنے لیے نہیں کہا ہے، یا رسول اللہ نے نہیں کہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مثال، آپ کو تعجب ہوگا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارا معبود ہے. الہون کے معنی کیا ہے؟ معبود. الہن صرف اللہ کے لیے کہنا چاہیے، ایسا نہیں کہنا چاہیے کہ جو اللہ رب العالمین کے علاوہ جن کو لوگوں نے معبود بنا کے رکھا ہے وہ بھی الہ ہیں، ایسا نہیں کہنا چاہیے، ان کے الہ، ایسا بھی نہیں کہنا چاہیے. یہ نقطہ واضح ہوا؟ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اللہ ہے، وہ الہن ہے، میں نے معبود، وہ صرف اللہ کے لیے ہی وہ کلمہ کہنا چاہیے. وہ کلمہ کسی اور چیز کے لیے کہنا، کسی مخلوق کے لیے کہنا جسے لوگوں نے اپنا معبود بنا رکھے ہیں، معبود جن کے سامنے وہ جھکتے ہیں، جن سے وہ امید لگائے رکھے ہیں، جن سے انہیں ایک فطرہ کا خوف ہے، جن کے لیے وہ نذرانہ پیش کرتے ہیں، ان کو لفظ الہ نہیں کہنا چاہیے، یہ بھی الحاد ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس موضوع سے متعلق مجموع الفتاوی میں کم و بیش ایک صفحہ انہوں نے لکھا ہے اس سلسلے میں. انہوں نے کئی مثالیں دی،
جیسے ہم کہتے ہیں ایک شخص کو جو جانکاری رکھتا ہے ہم اس کو کہتے ہیں عالم. جاہل عربی زبان میں کوئی معیوب لفظ نہیں ہے. اردو زبان میں ایک طرح کی سمجھ لیجئے کہ کسی کی حقیر سمجھنا یا ایک حد تک آپ گالی بھی سمجھ سکتے ہیں اردو میں جب بولے جاہل انسان. عربی زبان میں جاہل ایسی چیز نہیں ہے. ایک شخص موبائل نہیں چلا سکتا, استعمال نہیں کر سکتا. ایک شخص گاڑی نہیں چلا سکتا, وہ ہو سکتا ہے وہ اس سلسلے میں وہ جاہل ہے, یعنی وہ جانکاری نہیں رکھتا ہے اسی معنی کے حد تک. لیکن اردو زبان میں جاہل ایک الگ معنی میں استعمال کیا جاتا ہے جو ایک حد تک آپ گالی بھی سمجھ سکتے ہیں. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایک شخص جانکاری رکھتا ہے آپ اس کو عالم کہتے ہیں, جو جانکاری نہیں رکھتا ہے آپ اس کو جاہل کہتے ہیں. ایسے تو نہیں کہتا نا کہ غیر عالم ہے. یہ ایک شخص طبیب ہے جو لوگوں کا علاج کرتا ہے اس کو ہم طبیب کہتے ہیں, اور جو لوگوں کا علاج کرنے والے نہیں لوگ ہیں ہم ان کو یہ تعارف نہیں کرواتے نا کہ یہ تو غیر طبیب ہیں سب, ایسے تو نہیں کہتے. ویسے ہی لفظ الہ صرف اللہ کے لیے کہنا چاہیے, ان لوگوں کے لیے نہیں جن کو لوگوں نے الہ بنا لیا ہے. وہ الہ کا حق صرف اللہ, اور الہ کا جو معنی ہے وہ اللہ کا خاصہ ہے, صرف اللہ ہی مستحق ہے اس کلمے کا, ان کے لیے نہیں کہنا چاہیے. وہ بے جان چیز ہیں, انہیں سنم کہیے, انہیں وثن کہیے جو قرآن نے الفاظ استعمال کیے, اسنام کہیے, اوثان کہیے, حجر شجر جو انہوں نے بنا لیے ہیں, لیکن انہیں الہ یہ صرف اللہ کے لیے کہنا چاہیے. تو یہ بھی الہاد کی ایک شکل ہے, یہ بھی الہاد کی ایک صورت ہے. الہاد کی ایک صورت یہ بھی ہے, اسی سے ملتی جلتی جو میں نے آپ کے سامنے ابھی رکھی ہیں, اللہ رب العالمین کے لیے ان ناموں سے پکارنا جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے لیے پسند نہیں فرمائے ہیں یا اپنے تعارف میں نہیں کہے ہیں, نہیں بتلائے ہیں ہمیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی نہیں بتلائے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو کاریگری ہے, اللہ نے قرآن میں فرمایا سن اللہ الذی اتقن کل شیء, سورۃ النمل میں, سورۃ النمل کے اواخر میں, کہ اللہ کی کاریگری سب سے مضبوط ہوتی ہے. اس کا معنی مفہوم کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں تو صانعون کہتے ہیں کاریگر کو, بنانے والے کو. لیکن اللہ کے اسماء حسنہ میں صانعون ہے کیا؟ نہیں ہے. اللہ نے کہا ہو الذی سخر السماوات والارض, ہو الذی سخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض, سورۃ الجاثیہ کی آیت ہے. اللہ ہی کی ذات ہے جس نے زمین و آسمان کی ساری چیزوں کو تمہارے تابع کر دیا. اب اس فعل کو رکھ کر کے ساخر اللہ کے لیے نہیں کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ چیزوں کو تابع کرنے والا ہے. اللہ نے اپنے لیے نہیں کہی ہیں, انہیں اللہ تعالیٰ کے نام اور صفات کے طور پر نہیں پیش کرنا چاہیے. کوئی کرتا ہے تو وہ الحاد ہے, وہ کجروی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے نصارہ کو دیکھو آپ, الاب کہتے ہیں, فادر. اللہ کے لیے نہیں کہنا چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بطور تعارف کیے اپنے طور پر میں آپ کا والد ہوں, اننی انا اللہ کہا, اننی انا ابوک نہیں کہا اللہ رب العالمین نے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الاب کہ اللہ ہمارا باپ ہے, وہ ایسے الفاظ اللہ کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے, یہ بھی الحاد ہے. جو لوگ فلاسفہ ہیں, فلسفی لوگ, عقلانی لوگ, وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کوئی ذات نہیں ہے, بس ایک العلۃ الفاعلہ, ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں وہ. بس ایک چیز ہے کام کرنے والی, وہ کام کر رہی ہے بس, وہ کون ہم کو نہیں معلوم, اس کا تعارف نہیں ہے ان کو. ایسے الفاظ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے, یہ سب الحاد ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں, اس کی صفات میں الحاد کا ایک معنی مفہوم یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو نام ہیں ان میں سے کسی نام کو سرے سے نہیں ماننا. جیسے مشرکین مکہ الرحمن کے نام سے اللہ کو نہیں پکارتے تھے. اللہ تعالیٰ نے کہا قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنی,
تم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے لفظ اللہ سے بلاؤ یا الرحمن سے بلاؤ، اللہ کے جو نام ہیں ان ناموں میں سے کسی بھی نام کو بلاؤ، کوئی حرج نہیں ہے. تو وہ الرحمن نام کو مانتے ہی نہیں تھے سرے سے، یہ بھی الحاد ہے. الحاد کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات پر ایسے الفاظ استعمال کرنا جو اللہ رب العالمین کی قدوسیت پر حملہ ہوتے ہوں، اللہ رب العالمین پر عیب لگائے جاتے ہوں، عیاذن باللہ، اللہ رب العالمین کی قدرت پر، اس کی ذات پر نقص لازم آتا ہو، ایسے الفاظ کوئی استعمال کرتا ہے وہ بھی الحاد ہے، اور یہ سب کفر ہے. جیسے یہود کہا کرتے تھے لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، یہودی کہتے تھے، اخبث الیہود تھے، وہ سب سے بدترین یہود، وہ کہتے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالی فقیر ہے، ہم مالدار ہیں. سورۃ المائدہ میں اللہ نے کہا وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ، وہ کہتے تھے کہ اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حق میں ایسے الفاظ کہنا یہ بھی الحاد ہے، اور یہ سب صریح کفر ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حق میں، اس کے ناموں کے حق میں، اس کی صفات میں الحاد کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ نام تو اللہ کے ہیں لیکن اللہ کے اس نام کو لے کر کے اپنے جھوٹے اور اپنے بنائے ہوئے معبودوں کے لیے ان ناموں میں سے ایک نام بنا لیں. یہ نقطہ واضح ہوا. الحاد کی ایک شکل یہ بھی ہے، نام تو اللہ کا ہے، صفت اللہ کی ہے، اس نام کو یا اس صفت کو لے کر کے اپنے بنائے ہوئے معبود کو اس نام کا ایک حصہ بنا دینا. اس کی صورت کیا ہے؟ مشرکین مکہ کا عام معاملہ تھا یہ. ان کے پاس ایک معبود تھا جو انہوں نے اپنے سے بنائے رکھے تھے، اللات، ایک معبود تھا العزا، ایک معبود تھا المنات، یہ سب اللہ کے نام سے لیے گئے ہیں. اللہ، اس سے انہوں نے اللات بنا لیا. اللہ کا ایک نام العزیز، اس سے انہوں نے العزا بنا لیا. اللہ کا ایک نام المنان، انہوں نے اس سے المنات بنا لیا. افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثة الاخرى، یہ سورۃ النجم کی آیات ہیں. تو یہ بھی الحاد کی ایک شکل ہے. الحاد کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سارے ناموں کو بالکل کل عدم قرار دے دیں کہ اللہ کا کوئی نام ہی نہیں، اللہ کی کوئی صفت ہی نہیں. جیسے غالی قسم کے معطلہ کرتے تھے، صریح کفر ہے یہ. ایک انسان کی بات رکھ لو آپ، ایک انسان کی، ایک انسان کے اندر بے شمار خوبیاں ہوتی ہیں. میں ایک مسلمان کی بھی بات نہیں کر رہا ہوں، وہ تو الحمدللہ کائنات کا سب سے اونچا انسان ہوتا ہے، بھلے ہی بہت گنہگار ہو. میں ایک عام انسان کی بات کر رہا ہوں، اس کے اندر بھی اللہ نے طرح طرح کی خوبیاں رکھی ہیں. اگر ہم اس کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ یہ کچھ بھی نہیں، اس کے اندر کیا بھی نہیں، کل عدم ہے، بیکار ہے. بیکار والی بات تو تحقیر کے لیے آتی ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، ایک انسان کی تذلیل ہے، ذلت ہے. آپ گویا کہ یا تو اس کے دشمن ہیں، یا آپ کے اندر صلاحیتوں کو ماننے کا جگر نہیں ہے. یہ کبھی کبھار آپ خود ہی پشیمان اور شرمندہ ہو جائیں گے اپنی اس بات پر. اللہ رب العالمین کے لیے خوبیاں ہی خوبیاں، اس کی اسماء حسنا، اس کی صفات. اس نے آپ کو پیدا کیا، آپ کو بولنے کا سلیقہ دیا، آپ کو سوچنے کی قوت دی، آپ اپنے اندر جو دل کے اندر کی باتوں کو زبان پر لا سکتے ہیں، آپ سوچ سکتے ہیں. آپ ان چیزوں کا مجموعہ سوچ کر کے، بول کر کے آپ اللہ ہی کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں کہ اللہ کے کوئی نام نہیں، اللہ کی کوئی صفات ہی نہیں. یہ بھی الحاد ہے اور بدترین قسم کا کفر ہے. الحاد کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں کو تو مانتے ہیں معطلہ، جہمیہ،
لیکن کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سمیع ہے، اس کا ایک نام ہے بس، لیکن سننے کی جو طاقت اور قوت اور جو معنی ہے وہ نہیں ہے، بس نام. جیسے ایک انسان ہے مان لیجئے کہ خوبصورت نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے اس کا کسی نے نام رکھ دیا ہو بچپن میں، ان کے والد نے جمیل. ایک مثال، جمیل کے معنی آتی ہے خوبصورت کے، نام رکھ دیا گیا ہے اس کا لیکن وہ خوبصورت نہیں ہے. اس نقطے نظر سے انہوں نے اللہ پر گفتگو کی، نعوذ باللہ من ذالک، کہ اللہ تعالیٰ کا نام تو ہے علیم، میں مانتا ہوں، نہیں ہم مانتے، لیکن اس کو علم بھی ہے ایسا نہیں، وہ قدیر ہے، نام ہے بس، بلا قدرہ، قدرت نہیں ہے اس کو، وہ رحیم ہے بلا رحمہ، وہ عزیز ہے بلا عزہ، وہ حکیم ہے بلا حکمہ، نعوذ باللہ من ذالک، یہ عین کفر ہے، یہ بھی الہاد کی ایک صورت ہے. یہ سب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کے انتقال کے وقت میں، سب آپ ان کے آخری دور میں سب چیزیں شروع ہو گئی تھی، یہ فکر آ گئے تھے خراسان وغیرہ کے علاقے میں، بالکل عجمی لوگ جب اندر آ رہے تھے، مسلمان بن رہے تھے، تب یونانی علوم جب آ رہے تھے، فلسفیانہ انداز میں سوچا جا رہا تھا، نصوص سے عاری ہو کر کے سوچ رہے تھے، پڑھ رہے تھے. الحاد کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین کے کچھ ناموں کو مانا جائے، کچھ صفات کو مانا جائے اور کچھ صفات کو چھوڑ دیا جائے، یہ بھی الحاد ہے. آپ اشاعرہ کو دیکھیے، اللہ رب العالمین کے لیے بس سات صفات کو مانتے ہیں، الحیات، القدرہ، الکلام، السمع، البصر، القدرہ بول دیا، یہی ایک ساتھ ہیں، اس طرح سے صرف انہی چیزوں کو مانتے ہیں، بقیہ چیزوں کو نہیں. جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا معاملہ ایسا ہے کہ ہم نے اس سے پہلے جو درس دیے تھے کہ اس بات میں جب آئیں گے تو مفصل گفتگو کریں گے، نفی میں مجمل اختصار کے ساتھ، ضرورت کے بقدر، اور اس میں بھی ایک کمال ہو، اس میں بھی ایک مدہ ہو. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ البقرہ میں، تم قرآن کے بعض حصے پر ایمان لاتے ہو اور بعض حصے کا انکار کرتے ہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ان صفات کو آپ مانتے ہیں، کس بنیاد پر؟ کوئی اس کی تاویل کرتا ہے تو آپ کیا جواب دیں گے؟ کوئی اس کا بھی انکار کرتا ہے تو آپ کیا جواب دیں گے ان کو؟ جیسے اشاعرہ معتزلہ کو جواب دیتے ہیں، کس بنیاد پر جواب دیتے ہیں آپ؟ آپ بھی تو بقیہ صفات میں وہی کام کر رہے ہیں. تو یہ بھی الہاد ہے، الہاد کی ایک شکل ہے. الہاد کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں، اس کی صفات میں تاویل سے کام لیا جائے. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہاتھ ہے تو اسے طاقت کے معنی میں لیا جائے. اللہ رب العالمین جب عطا کرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی چیز سے خوش ہوتا ہے، اللہ رب العالمین ہنستا ہے، تو اسے یہ مانا لینا ہے کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نعمتیں عطا فرمائی، اللہ رب العالمین نے احسان کیا ان پر، یہ مانا لیتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ الرحیم ہے تو یہ مانا لیتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کی نیکی کا بدلہ دیتا ہے. اس کے لیے الفاظ نہیں عربی زبان میں، بات واضح ہو رہی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ وجاء ربک والملک صفا صفا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آتا ہے، یا هل ينظرون الا ان یأتیہم اللہ، اللہ رب العالمین کے اتیان اور آنے کی بات کی جب اللہ نے خبر دی تو اس کا معنی یہ لیتے ہیں کہ اللہ کا عذاب آیا. اس کے لیے عذاب آنے کے لیے الفاظ نہیں ہے عربی زبان میں. تو یہ سب تاویل ہے اور یہ بھی الہاد کی شکلیں ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى
فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. اللہ نے سورہ فصلت میں بیان فرمایا ان الذين يلحدون في آیاتنا لا يخفون علينا, کہ یقیناً جو لوگ ہماری آیاتوں میں الحاد سے کام لیتے ہیں وہ ہم سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. الحاد کے ایک معنی ابن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما, تکذیب, جھٹلانا, اللہ کی آیتوں کو جھٹلانا, اس کا انکار کرنا. بالخصوص اللہ تعالیٰ کی آیات میں, اللہ کی صفات میں لوگ تاویل سے کام لیتے ہیں. آپ دیکھو جس دور میں ہم جی رہے ہیں, بالخصوص ہمارے اس ملک ہندوستان میں 95% سے زیادہ, آپ 98% لے لو, اتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی, علماء, ان کی عوام, سب ایسے ہیں کسی نہ کسی شکل میں اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں, اس کی صفات میں الحاد کے گرفتار ہیں, الحاد کے گرفتار ہیں. شیخ ابن العثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک ہے الحاد اکبر, جسے ہم بولتے ہیں کفر اکبر, اللہ کا انکار, جس سے ایک شخص مسلمان مسلمان نہیں رہ جاتا, اسلام سے نکل جائے گا, جیسے نفاق اکبر بولتے ہیں, جیسے اسلام سے سخت نفرت ہو دل میں, سخت نفرت اسلام سے, مسلمانوں سے, اسلام کی ترقی سے, مسلمانوں کے غلبے سے, وہ نفاق اکبر ہے. لیکن ایک ہے کہ اللہ سے سچی محبت ہے, اللہ کے دین سے سچی محبت ہے, مسلمانوں سے ان سے معانست ہے, اسلام کی ترقی سے دل خوش ہو جاتا ہے, لیکن کبھی جھوٹ بول لیتا ہے, وعدہ خلافی کر لیتا ہے, نفاق کا ایک حصہ ہے وہ, اس کو نفاق اصغر بولتے ہیں, اسے اسلام سے نکل نہیں جاتا وہ مکمل. جیسے کفر ہے, ایک بیوی اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہے, وہ نافرمانی جس کو بولتی ہے, میں اس معنی میں بول رہا ہوں, عام طور پر میاں بیوی کے گھر میں جو معاملات ہوتے ہیں اس کو نہیں, وہ تو ہوتے رہتے ہیں, ایک واقعی نافرمانی کی جو شکل ہوتی ہے اس کو اللہ کے رسول نے کفر سے تعبیر کیا صلی اللہ علیہ وسلم, تکفرن العشیر, تم شوہروں کے ساتھ کفر کرتے ہو, کیا مطلب, ناشکری, اس معنی میں. تو وہ کفر کفر اصغر ہے, اس سے اسلام سے نکل جاتی ہے کہ کوئی خاتون, بالکل نہیں. ویسے ہی ایک الحاد وہ ہے جو اسلام کے سلسلے میں اسلام کو چھوڑ کر کسی اور کی چیز کی طرف مائل ہو جائے, وہ اللہ کا انکار کرے, جیسے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ناموں کا انکار کر دے, اللہ پر طرح طرح کی گفتگو کرے, جیسے کہ یہودیوں نے کیا, اخبص الیہود نے, یا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ساری صفات کی تعطیل کر دے. یہ وہ چیز ہے جو کفر اکبر ہے, جسے اسلام سے نکل جاتا ہے شخص. اچھی طرح بات واضح ہو گیا آپ کو. سنن ترمذی میں ہے, کتاب الفتن کی شرح میں, عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ سے سوال کیا گیا, کیا مرجیہ کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں, اور دو تین لوگوں کے بارے میں پوچھا گیا, کہ آپ نے کہا کہ لاباس, یہ لاباس لفظ انہوں نے استعمال نہیں کیا, لیکن آپ نے اجازت دی ضرورت کے بقدر, جب آپ کو کوئی امام نہیں ملتا ہے, کہیں ایسا میسر ہی نہیں ہے, صرف وہی ہے, تو پھر کیا کر سکتے ہیں آپ. کہا کہ جامعہ کے پیچھے, کہا کہ نہیں, ان کے پیچھے نہیں. کیا مطلب ہے, وہ اہل قبلہ میں سے نہیں ہے, وہ مسلمان نہیں ہے. تو یہ چیز ہے کہ وہ کفر اکبر ہے, الحاد اکبر ہے, جسے ایک شخص مسلمان ہی نہیں رہ جاتا. قدیم زمانے میں قرامتہ ایک فرقہ تھا, اور باطنیہ جو فرقے ہیں, یہ جو غالی قسم کے جو شیعہ ہیں, غالی قسم کے, بدترین قسم کے, یہ صرف جو ماتم وغیرہ مانواتے ہیں وہ نہیں, جنہوں نے, جیسے خمینی ہے, آیت اللہ خمینی, اس فکر کے لوگ, بات واضح ہو رہی میری آپ کو, یہ باطنی لوگ ہوتے ہیں, جیسے بہرے وغیرہ ہیں, بہرہ جو ہوتے ہیں, اسماعیلی جو لوگ ہوتے ہیں, نصیریہ فرقہ, یہ سب مسلمان ہی نہیں ہیں, ان کو کوئی تعلق نہیں ہے اسلام سے, اسلام کے کسی رکن سے, اسلام کے کسی حصے سے. تو اسی طرح سے یہ الحاد ہے, الحاد اکبر, جسے ایک مسلمان وہ نہیں رہتا. ایک ہے الحاد اصغر, جیسے کہ ابن عثیمین نے کہا رحمہ اللہ, جسے رب العالمین نے فرمایا
سورة الحج میں وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقُ مِنْ عَذَابٍ عَلِيمٍ, جو کعبۃ اللہ میں کجروی کا, نافرمانی کا, کسی گناہ کا ارادہ بھی کرتا ہے تو ہم اسے عذاب دیں گے, ارادہ بھی کرتا ہے تو, کرنا دور کی بات. کہا کہ یہ وہ گناہ ہیں, یہ وہ معاصی ہیں جو اسے اسلام سے نکال نہیں دیتے, وہ ملت اسلامی سے نکل نہیں جاتا, وہ کافر نہیں بن جاتا. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں اشاعرہ نے تاویل کی. ان میں سے بیشتر علماء ایسے ہیں جو اہل السنہ کے بہت قریب ہیں, بہت قریب ہیں. اہل السنہ نے بڑے انصاف سے کام لیا. اگر آپ دیکھیں گے بڑے بڑے علماء جو ہمارے مکتبے میں ہزاروں کی تعداد میں کتابیں ہیں, ان میں اشعریت بھری ہوئی ہے, لیکن وہ اہل السنہ کے بہت قریب تھے. کبھی ماحول سے متاثر ہو کر کے, کبھی کسی اور عارضے کی وجہ سے وہ کر بیٹھے, ورنہ وہ اہل السنہ کے بہت قریب. تو یہ ایک چیز ہے. لیکن جو غلات معطلہ ہیں, جہمیہ ہیں, ان کا معاملہ بڑا خطرناک ہے, یہ بہت آگے نکلے ہوئے ہیں. الحاد کی کوئی بھی شکل نہیں ہونی چاہیے, صاف معاملہ ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ, اس کی صفات میں الحاد کی کسی بھی شکل سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول پر قرآن جو نازل کیا صلی اللہ علیہ وسلم, جو نہج اللہ نے دیا, جو طریقہ دیا, جو وسطیت مطلوب ہے اللہ کو, اللہ اس پر ہمیں باقی رکھے, برقرار رکھے. کوئی سوال ہے؟ جی الحاد, اچھا الحاد. ومن يريد فيه بالحاد, الحاد نے الحاد ہے. جی ٹھیک ہے, بات ختم کریں. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.